कैफियत है कि इस वक्त वो बिहेव करना शुरू हो गए हैं मुकम्मल तौर पे एज ए गवर्नमेंट बिहेव। और गवर्नमेंट बिहेव करना चाहिए उस्मान साहब। पहली बात तो ये है ना कि जिस वक्त अमेरिका नेगोशिएट कर रहा था तो उन्होंने हवा भी नहीं लगने दी अफगान गवर्नमेंट की। सर जरा थोड़ा सा जो है ना ताहिर गोरा साहब, हम चलते हैं अफगानिस्तान और अमेरिका की सिचुएशन की जानिब। वहां पे अमेरिका ने अब ये कह दिया है कि अगर जरूरत पड़ी, और हमने देखा कि काबुल खास तौर पे तालिबान के हाथों में जा रहा है, क्योंकि आप जानते हैं कि कितनी तेजी से सरेंडर्स किए जा रहा है। करें अफगानिस्तान की, जहाँ तालिबान ने उन अफराद के लिए, उस स्टाफ के लिए माफ़ी का ऐलान किया है जो अमरीकी फ़ौज के इनखला के बाद उनके साथ ही अमेरिका जाना चाहते हैं या किसी और मुल्क हिजरत करना चाहते हैं। ये लोकल स्टाफ है और ये हालिया इतलात ख़ुद अमरीकी प्रेस ये कह रहा है कि गुज़िश्ता दिनों तालिबान की जानिब से फतूहात का जो सिलसिला है वो बढ़ रहा है और तकरीबन 9 अजला पर गुज़िश्ता एक हफ़्ते में कब्ज़ा किया गया। और इस तरीके से हमने गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी ये कहा था कि 72% जो इलाका है वो तालिबान के पहले कब्ज़े में है। और तमाम प्रेस इस बात का जो ख़दशा ज़ाहिर कर रहा है कि जैसे ही अमेरिकन निकले तो तालिबान बहुत जल्द काबुल के ऊपर कब्ज़ा कर लेंगे। यही कैफियत है कि इस वक्त वो बिहेव करना शुरू हो गए हैं मुकम्मल तौर पे एज ए गवर्नमेंट बिहेव। और गवर्नमेंट बिहेव करना चाहिए उस्मान साहब। पहली बात तो ये है ना कि जिस वक्त अमेरिका नेगोशिएट कर रहा था तो उन्होंने हवा भी नहीं लगने दी अफगान गवर्नमेंट की। वो एक कुर्सी, मुश्किल काम तो नहीं था, अशरफ गनी की कुर्सी भी रख लेते, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं तुम्हारी कुर्सी नहीं है क्योंकि तालिबान जो नहीं मान रहे। तो कहते लड़ाई हमारी तुम्हारे साथ है, तुम्हें अशरफ गनी को तुम लाए तुम खत्म। हुआ यह है कि जैसे ही अफगान जाना शुरू हुए, अमेरिकन भागना शुरू हुए, बड़ी तेजी से भागे, तो उसके साथ साथ वो लोग जो कि लोकल स्टाफ होता है। अच्छा, ये स्टाफ शुरू हुआ था बहुत अरसा पहले से, यानी ये लोग ट्रेंड होना शुरू हुए हैं 1979 ऑनवर्ड, क्योंकि जिस वक्त रूस आया है तो सारे अमरीकी, इंग्लैंड के दूसरे तीसरे सारे जो वहाँ आना शुरू हुए, तो लैंग्वेज फ्रेंका और दूसरी पश्तो जानने के लिए, तर्जमा करने के लिए और इस तरह के फ़ारसी के लिए जहाँ से लोग मिलते हैं। ज़्यादातर लोग अफ़गान हैं लेकिन सेटल हैं कोयटा के अंदर, पेशावर के अंदर और इस तरह के इलाकों के अंदर। ये अब जब अमेरिका वहाँ आ गया था जो वहाँ सेटल हो गए थे, ये फिर आहिस्ता आहिस्ता आप देखा होगा कि बहुत सारे आपको यूरोप के अंदर अफ़गानों की दुकानें मिलेंगी, कारोबार मिलेगा। ये सारे ये लोग हैं जो बेसिकली मुतरज्जिम थे, फिर वहाँ जाके सेटल हो। तालिबान ने आपको पता चला कि जैसे जैसे वो जा रहे हैं ये भी अपना सामान बांध के जा रहे हैं। सही। अब ये मैं पूरा, चूंकि गुज़िश्ता 20 साल जारियत के दौरान बड़ी तादाद में अफगान धोखे में पड़ गए और बैरूनी अफवाज के साथ मुतरज्जम, मुहाफ़िज़ वगैरह के तौर पर वक्त गुजारा। अब बैरूनी अफवाज अफगानिस्तान से इनखला कर रही हैं। इन्हीं अफराद को खौफ है और मुल्क से फ़रार होना चाहते हैं। मज़कूरा तमाम अफराद को मिल्लत इमारत इस्लामी की जानब से इत्तला दी जा रही है कि सबको माजी के अमाल पर शर्मिंदा होना चाहिए और मुस्तकबिल के लिए ऐसे तरीका अख्तियार नहीं करना चाहिए जिससे इस्लाम और मुल्क से गद्दारी समझी जाए। आप कोई मुल्क से फरार ना हो, अमारत इस्लामिया उनसे नहीं निपटेगी, बल्कि उन्हें दावत देती है कि मामूल की ज़िंदगी के लौट जाएं और अपने किसी पेशे से में स्पेशलिस्ट है अपने मुल्क की खिदमत करें, हमारी तरफ से कोई खतरा लाक नहीं होगा। ये एक एमनेस्टी की जुबान है। देखिए, आपने मार खाई हुई है इन लोगों से, इनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो इंटेलिजेंस का काम करते थे, उसके बावजूद भी एमनेस्टी दे रहे हैं। एक तो ये अहम तरीन चीज़ है। दूसरी अहम तरीन चीज़ है उस्मान साहब कि इर्द गिर्द इस वक्त बहुत अजीब किस्म की कॉन्फ्लिक्ट बिल्ट हुआ है। इसमें जो सबसे अहम तरीन कॉन्फ्लिक्ट बिल्ट हुआ है वो है फरगाना के इलाके में। फरगाना वो जगह है जहाँ से बाबर साहब आए थे। आप देखें, बाबर चूँकि ताकतवर कौम थी, बाबर ने इस पूरे इलाके के अंदर मुगलिया इस्टेब्लिश किया था। इतने मुतस्सब है पूरा यूरोप कि फरगाना को 3 मुल्कों में तकसीम किया उन्होंने। अच्छा। इतने से इलाके को, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और किर्गिस्तान, ताकि कहीं ये एक यूनिटी रहे। पिछले दिनों उनकी आपस में लड़ाई हुई है किर्गिस्तान की और उज़्बेकिस्तान के बीच में, ताजिकिस्तान भी आया। तालिबान ने बाकायदा स्टेटमेंट जारी किया कि हम आपकी सुलह कराने को तैयार हैं और हमारा कुछ इन्फ्लुएंस भी है और आप ना लड़ें क्योंकि ये पूरे के पूरे कॉज को नुकसान पहुंचेगा। वहां पर इसी कॉन्फ्रेंस किस लिए बुलाई गई थी? इसी कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद ये था किसी न किसी तरीके से तालिबान की इस जीत को मिनिमाइज किया जाए। कोलाब में अमेरिकन फोर्स को रखा जाए, या दुशंबे में रखा जाए, या फिर इस्लामाबाद के पाकिस्तान के किसी इलाके में रखा जाए, प्रेजेंस रखी जाए। पाकिस्तान इस वक्त वर्स्ट क्राइसिस में है डिसीजन मेकिंग की। और बार बार हम इसलिए कह रहे हैं कि अल्लाह का वास्ता है, एक छोटा सा डिसीजन 20 साल हमें खून में लहरा के गया था। हमारा कोई घर सलामत नहीं रहा, हमारा कोई इलाका सलामत नहीं रहा।
جن جگہوں پہ ہم سکون تو اطمینان سے جایا کرتے تھے، جس جگہ پہ قائد اعظم نے ایک سپاہی نہیں رکھا تھا، قبائلی نے کہا تھا ہم تمہارے فرنٹیئر ہیں، یہاں فوج کی ضرورت نہیں ہے، اس علاقے میں ہمیں فوج رکھنی پڑی۔ ہمیں باقاعدہ جہاں سوچ نہیں سکتے تھے کہ ابھی اب مسلمان ملک کے دیوان ہماری باؤنڈری میں فینس لگے گی، تاریں لگیں گی، ہم اب اچھی طرح یاد ہے کہ یہاں سے بندے لوگ جاتے تھے، وہاں کنویں میں پانی بھرتے تھے، وہاں والے آتے تھے، یہاں کنویں سے پانی بھرتے تھے، یہاں والے ایسپرو کی گولی یہاں خریدتے تھے، وہاں والے ایسپرو کی گولی وہاں خریدتے تھے۔ یہ صورتحال، یہ حالت ہم نے دیکھی، 70,000 لوگ اپنے مروائے، جسٹ ون ڈیسیژن۔ ذرا تھوڑا سا جو ہے نا طاہر گورا صاحب ہم چلتے ہیں افغانستان اور امریکہ کی سچویشن کی جانب۔ وہاں پہ امریکہ نے اب یہ کہہ دیا ہے کہ اگر ضرورت پڑی، اور ہم نے دیکھا کہ کابل خاص طور پہ طالبان کے ہاتھوں میں جا رہا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ کتنی تیزی سے سرنڈرز کیے جا رہا ہے طالبان کے سامنے، تو اور ہماری فورسز ابھی وہیں پہ ہیں ان کی، تو ہم پھر ایئر سٹرائک کریں گے، انہوں نے یہ کہا۔ تو مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ تو سچویشن نظر آ رہی ہے کہ یہ ہونے جا رہا ہے، تو پاکستان نے اپنے فضائی اڈے دینے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ انکار کر دیا، تو اگر یہاں سے نہیں تو کیا سعودی عرب سے ایئر سٹرائکس ہوں گی؟ پھر آپ اس ریجن میں کیا حالات دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ جو صورتحال ہے، ایک تو مفروضوں پہ ہے، دوسرا اس میں کنفیوژن بہت ہے، اور تیسرا غلط بیانی بہت ہے۔ میں سب سے پہلے پاکستان کی اس بات کی طرف آتا ہوں کہ ہم اڈے نہیں دے رہے، اڈے شاید نہ دے رہے ہوں، لیکن جو خبریں آ رہی ہیں امریکنز کی طرف سے، جو چونکہ ان کی وہ تردید نہیں کر رہے، اور اس بات کا کافی چانس ہوتا ہے کہ امریکنز پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے مقابلے میں جھوٹ نہ بولنے کے برابر بولتے ہیں۔ تو ابھی 3 روز پہلے ہی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر جو ہیں پریزیڈنٹ بائیڈن کے، انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہماری پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور انٹیلیجنس تک انہوں نے ورڈ یوز کیا۔ انہوں نے کہا ہمارے ان کے ساتھ بہت اچھے انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، مذاکرات ہوئے ہیں، اور فیسیلیٹیشن ہمیں مل رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی یہ بات اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کہہ چکا ہے۔ پاکستان کے جو ہیں خاص طور پر فارن منسٹر، وہ اس پہ ریئیکٹ کرتے ہیں، اور وہ بہت اونچی اونچی آواز میں بولتے ہیں کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہو رہی، ایسا کچھ نہیں ہو رہا۔ تو یہ تو مطلب پاکستان کی طرف سے جو ڈینائل ہوتا ہے، میں اس کو بھی پبلک کنزمپشن میں دیکھتا ہوں۔ امریکنز نے ابھی پھر ریسنٹلی کہا کہ ہم اس کی تفصیلات میں نہیں جائیں گے، جو کہ مزید اس بات کا اشارہ ہوتا ہے کہ امریکنز کو وہ مل رہی ہے فیسیلیٹیشن، اور ویسے بھی فرینکلی وہ فیسیلیٹیشن پاکستان سے امریکن کو ملنا کوئی بگ ڈیل نہیں ہے۔ پاکستان اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ایک تو انکار کر سکے، دوسرا پاکستان کے اپنے حق میں ہے کہ امریکنز کو فیسیلیٹیشن دی جائے تاکہ ان کو کچھ تھوڑے بہت پیسے ویسے ملنا شروع ہوں، فیٹف کی تلوار کچھ ہلکی ہو، کچھ IMF، ورلڈ بینک، چونکہ صرف امریکہ کی ایڈ یا مدد ہی نہیں ہوتی، امریکہ جب ساتھ ہوتا ہے تو پھر پوری دنیا ہی ساتھ ہوتی ہے فرینکلی، سوائے چائنا کے آج کل۔ تو وہ ان کو یہ بھی آئیڈیا ہوتا ہے کہ بھئی یہ تو مطلب پاسبل ہی نہیں ہے پاکستانیوں کو، یعنی میری مراد ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو، کہ بھئی یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے۔ لیکن وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو یہ ہمیشہ سے گنجائش دیتی رہی ہے کہ آپ پبلک کنزمپشن کے لیے جو مرضی کہتے رہیں، ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں، ہمیں تو اپنے کام سے غرض ہے، ٹھیک ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ میں اس مفروضے کو کنونس نہیں ہوں کہ ایسا ہوگا کہ امریکنز کو کوئی فیسیلیٹیشن نہیں ملے گی۔ اڈا چلیے ایک بڑا لفظ ہے، ایک بڑی بات ہے، لیکن میں تو یہاں تک کہنے کو تیار ہوں کہ وہ فیسیلیٹیشن اڈے کے لیول کی ہی ہے، چونکہ امریکنز نے اس ریجن میں چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے مزید بیٹھنا، آلریڈی امریکنز بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی ایسی مطلب ڈکی چھپی بات نہیں ہے۔ امریکنز نے اس ریجن میں مزید بیٹھنا ہے، اور ظاہر ہے مطلب وہ پاکستان بھی اس ریجن کا حصہ ہے اور ایک اہم اسٹریٹجک پلیس ہے، تو وہاں پہ بھی امریکنز ہوں گے۔ اب افغانستان کے حوالے سے امریکنز کا یہ کہنا کہ اگر کوئی ایسا ایشو ہوگا تو ہم کریں گے، حملہ کریں گے، وہ امریکن کی پبلک کنزمپشن ہے۔ دیکھیے یہ تو وہی طالبان ہے نا جن کے ساتھ امریکنز مذاکرات کر رہے ہیں، یہ تو امریکنز کو پتہ ہے کہ وہ کن کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ امریکنز مذاکرات انہی کے ساتھ کر رہے ہیں، اور یہ مذاکرات افغانستان میں بھی نہیں ہو رہے، یہ مذاکرات تو قطر میں ہو رہے ہیں۔ اور اب جب امریکنز طالبان کے حوالے سے اپنے کنسرنز شو کرتے ہیں تو وہ امریکہ کی پبلک کنزمپشن ہے نمبر 1۔ نمبر 2، اس بات کا زیادہ امکان ہے کہ امریکہ ان طالبان کو اشارہ دے رہے ہیں جو امریکہ کے زیر اثر نہیں ہیں،
وہ ان طالبان کو بتا رہے ہیں کہ اگر وہ طالبان کا فیکشن جو ہمارے زیر اثر نہیں ہے وہ کچھ ایسی حرکت کرے گا تو ہم ایئر سٹرائک کریں گے. اب آپ کا یہ پوچھنا کہ وہ ایئر سٹرائک کہاں سے ہوگی, کیا گلف سٹیٹ سے ہوگی, سعودی عرب سے ہوگی, پاکستان تو کہہ رہا ہے کہ ہم جگہ نہیں دے رہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان اگر جگہ نہ بھی دے, جو کہ ممکن نہیں ہے نہ دینا اس کے لیے جگہ, وہ اس کو جگہ دینی ہوگی. ورنہ سینٹرل ایشیا کے 5-6 ملک ہیں, مطلب میں ان میں رہا ہوں, ازبیکستان, تاجکستان, ترکمانستان, کرگیزستان, قزاقستان, تو وہاں سے آ جائیں گے. اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. وہاں سے شاید امریکنز کا آنا کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے. پاکستان سے جانا ذرا آسان ہے, بالکل ہی ساتھ ہیں, مطلب نیکسٹ ڈور ہیں, تو وہاں سے بھی آنا کوئی بہت مشکل تو نہیں ہے. اگر وہ اسامہ بن لادن کو انہوں نے لے لیا تھا تو پھر وہ تاجکستان سے یا ازبیکستان سے, قزاقستان سے, کرگیزستان سے, وہ صرف رشیا کی پھر ان کو چاہیے ہوگی تھوڑی سی کیا کہنا چاہیے رضامندی, چونکہ وہ ساری کنٹریز رشیا کی بہت زیادہ وہ ہیں, زیر اثر ہیں. اور میرا یہ خیال ہے کہ جو پریزیڈنٹ بائیڈن کی ملاقات ہونے جا رہی ہے پریزیڈنٹ پوتن کے ساتھ انگلینڈ میں, چونکہ وہ تو اس میں شاید بیک ڈور ڈپلومیسی میں بائی لیٹرل ڈسکشن میں یہ باتیں بھی ہوں گی, ضرور ہوں گی. اور اگر یہ دونوں لیڈر نہ بھی بات کریں تو وہ ڈپلومیٹک لیول پہ کوئی نہ کوئی بات چیت آلریڈی چل رہی ہوگی.